नाजरीन माशाल्लाह दाल चना और मोटे चावल की जो रेसिपी थी, जो डिश था, वो मैंने डिश आउट कर दिया माशाल्लाह। आप इसको देखें माशाल्लाह, इसका लुक ज़बरदस्त है, इसकी खुशबू भी ज़बरदस्त है। नाजरीन इसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। इसको आप ज़रूर एक दफ़ा ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। नाजरीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाजरीन आज हम इंशाल्लाह बनाएंगे मोटे चावल और दाल चन्ना। आपने तो दाल चन्ना और दूसरे चावल के साथ खाया होगा, लेकिन मोटे चावल और दाल चन्ना का अपना एक मज़ा है और इंशाल्लाह वो साथ साथ हम डिस्कस करेंगे। नाजरीन सबसे पहले इसमें हम एक अदद कटा हुआ प्याज डालेंगे घी में, ठीक है। घी मैंने पहले से डाला हुआ है, इसमें एक अदद कटा हुआ प्याज डालेंगे इंशाल्लाह। नाजरीन प्याज को हम अच्छे तरीके से इसमें ब्राउन करेंगे। और नाजरीन एक जो अहम चीज़ है वो ये है कि आपने चावल को जितना कलर देना है उस हिसाब से आपने प्याज को ब्राउन करना है। अगर आपने प्याज में इसमें लाइट कलर लाना है तो इसको कम ब्राउन, लाइट ब्राउन करना है। अगर प्याज में अगर आप ज़्यादा डार्क चावल में कलर लाना चाहते हैं, चावलों को आप डार्क ब्राउन बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए नाजरीन आपने फिर इसको प्याज को ज़्यादा ब्राउन करना होगा, ठीक है। प्याज को नाजरीन हमने ब्राउन करना है थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि हम ये मतलब हमारा रूटीन है, ये हम जब बनाते हैं, ये जो सालन है, ये जो रेसिपी है, सालन तो नहीं, ये जो चावल और दाल वाला जो रेसिपी है नाजरीन, इंशाल्लाह ये बहुत बेहतरीन बनने वाली है इंशाल्लाह। और ये बच्चे और बड़े और जवान सब बड़े शौक़ से खाते हैं इंशाल्लाह। आप देखेंगे इंशाल्लाह एक दफ़ा आप इसको पकाएं तो आपने इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। नाजरीन इस स्टेज पर नाजरीन हम इसमें 1 टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, ठीक है नाजरीन। इसकी थोड़ी सी बुनाई करेंगे। और नाजरीन अब इसमें हम डालेंगे 2 पात के पत्ते, ठीक है नाजरीन, और 1 बड़ी इलायची डालेंगे और कुछ 4-5 लौंग है नाजरीन, 1 बादियान का फूल है और आधे चमचा तकरीबन टीस्पून से कम हमने इसमें सफ़ेद ज़ीरा डालना है। और नाजरीन कूटा हुआ मिर्च है, सुरख मिर्च, वो इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच और 1 चम्मच हल्दी, ठीक है नाजरीन। और इसको भूनेंगे। और नाजरीन अब इसमें हम 5 टमाटर और 5 मिर्चों का पेस्ट डालेंगे। नाजरीन इंशाल्लाह ये एक बेहतरीन चावल रेसिपी है, चावल प्लस चने का दाल। इंशाल्लाह आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे, आपको इंशाल्लाह ये बहुत बेहतरीन लगेगा और आपके मेन्यू में एक ये बेहतरीन इजाफ़ा होगा इंशाल्लाह। नाज़रीन टमाटर माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से पक चुका है, टमाटर ने अपना पानी खुश्क कर दिया है, ठीक है नाज़रीन। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच नमक और इसमें 1 चम्मच जो है वो धनिया पाउडर है, ठीक है, टेबल स्पून। इसका आपने ख्याल करना है, टेबल स्पून इसमें डालना है, ठीक है नाज़रीन। और नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 1 चम्मच जो है काला मिर्च पाउडर है और 1 चम्मच गरम मसाला है, ठीक है। ये काला मिर्च पाउडर और गरम मसाला नाज़रीन ये टीस्पून था और नमक और जो धनिया पाउडर है वो टेबल स्पून था, ठीक है नाज़रीन। अब इसमें हम ये दाल जो है दाल चन्ना, ये अब इसमें हम डालेंगे। इसको पहले से आपने 3-4 घंटे के लिए नाज़रीन इसको आपने इसको भगोना है पानी में, ठीक है। और
اس کے بعد اس کو آپ بوائل کریں. میں نے پہلے سے اس لیے بوائل کیا ہوا تھا تاکہ ویڈیو لمبی نہ ہو جائے, ٹھیک ہے نا. یہ تو آپ ساتھ ساتھ جب کام کریں گے تو انشاءاللہ یہ اتنا ٹائم نہیں لے گا, لیکن چونکہ اس میں آپ کو سمجھانے کے لیے مجھے بتانا پڑتا ہے تو اس لیے ٹائم لگتا ہے, یہ اتنا ٹائم نہیں لیتا, ٹھیک ہے ناظرین. اس میں ہم نے یہ دال ڈالا ہے, دال چنا. اب ناظرین دال چنے اور چاول کا جو تناسب ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو جو تناسب ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ اگر آپ ایک کپ چاول لیتے ہیں تو آدھا کپ آپ دال چنا لیں. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ 500 گرام چاول لیتے ہیں تو اس میں آپ 200 سے لے کر 250 ملی گرام تک دال چنا ڈالیں. اب ہر بندے کا اپنا ٹیسٹ ہے, اپنا مزاج ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس حساب سے لیکن یہ تناسب بہتر رہتا ہے. اور ناظرین دال چنے کی بنائی اچھی طریقے سے ہو گئی ہے. اب چونکہ یہ 1 کپ چاول میں نے لیا ہوا تھا, ٹھیک ہے, اسی کپ کے حساب سے اب اس میں ہم 3 کپ پانی ڈالیں گے, ٹھیک ہے ناظرین. سمپل فارمولہ ہے, یہ نوٹ کر لیں. جس کپ میں آپ جو ہے نا, جس کپ کے آپ کے حساب سے چاول لیتے ہیں اسی کپ کے حساب سے آپ 3 کپ پانی لیں. اچھا ناظرین, اس میں آپ نے پانی شاید نوٹ کیا ہے, یہ وہی پانی ہے جس میں نے دال چنے کو بوائل کیا ہوا تھا. وہ پانی بالکل آپ نے ضائع نہیں کرنا. دال چنا جس میں بوائل ہوتا ہے وہی پانی جس میں دال چنا بوائل ہوتا ہے اس میں سے پہلے وہ پانی ڈال دیں. مثال کے طور پر اگر وہ 2 کپ رہ گئے ہوں تو 2 کپ وہ ڈال دیں اور تیسرا کپ جو ہے وہ سادہ پانی ڈال دیں, ٹھیک ہے ناظرین. پانی ہمارا اچھی طریقے سے بوائل ہو چکا ہے. اس میں جو ہے ناظرین دال چنا بھی ساتھ ساتھ بوائل ہو چکا ہے. اس میں مزید دال چنا کو تو ہم نے پہلے سے بوائل بھی کیا ہوا تھا. اب ناظرین ہم نے اس میں موٹا چاول ڈالنا ہے. اس کو آپ ذرا غور سے دیکھیں, یہ 1 کپ موٹا چاول ہے. اس کو آپ 30-40 منٹ پہلے پانی میں بھگوئیں, ٹھیک ہے. اور یہ ناظرین 1 کپ سے اتنا چاول آپ کو اگر نظر آ رہا ہو, یہ ٹھیک ٹھاک اس میں سے 1 کپ سے یہ ٹھیک ٹھاک جو ہے نا وہ جو اینڈ پروڈکٹ ہے, جو چاول آپ کے بنیں گے دال چاول, وہ ٹھیک ٹھاک ہوں گے انشاءاللہ. 3-4 بندے 5 بندے آرام سے کھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے ناظرین. اس کو ہم اس میں اب بوائل آنے تک اس کو آج ہم ذرا تیز رکھیں گے. ایک دفعہ اس میں دوبارہ بوائل آ جائے تو پھر اس کو ہم یہ لو سے میڈیم آپ نے اس کا فلیم رکھنا ہے ناظرین. اس میں اگر آپ چمچہ مار دیں اس کو تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, کیونکہ اگر یہ ٹوٹیں گے تو اس کے اور بھی مزہ آئے گا, ٹھیک ہے ناظرین. تو اس کو آپ نے جب اس میں بوائل آ جائے اس کے بعد آپ نے اس کا فلیم جو ہے نا وہ کم کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ آپ نے اس کو چیک کرنا ہے. اس میں چمچہ ہلاتا رہنا ہے تاکہ یہ جو ہے نیچے نہ لگ جائے. اس پر مزید ابھی انشاءاللہ 25 سے 30 منٹ ٹائم لگے گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے ناظرین. چاول ابھی ہمارے بالکل ریڈی ہے ماشاءاللہ, ٹھیک ہے. اور اس کو آپ لوگ اگر اس سے زیادہ نرم کرنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ پانی ذرا زیادہ ڈال دیں ناظرین. یہ بہت زبردست ریسیپی ہے, بہت زبردست چاول بنتے ہیں. اس میں سے اب یہ تیز پات والا جو پتہ ہے یہ اس میں سے ہم نکال لیں گے, اس کی ابھی اس میں ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے ناظرین. اور اس کو اگر آپ زیادہ نرم بنانا چاہتے ہیں, پہلے بتا دیا, تو 3 کپ کی جگہ آپ 4 کپ پانی بھی ڈال سکتے ہیں. یہ جتنے نرم ہوں گے اتنے اور بھی بہترین ہوں گے. ہمارے گھر میں جو ہے نا یہ اسی شیپ میں بچے پسند کرتے ہیں, ٹھیک ہے ناظرین. تو انشاءاللہ یہ آپ ٹرائی کریں, اور اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو ناظرین اس کو آپ ضرور لائک کریں, اس کو کائنڈلی شیئر کریں, اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اس سے ہمارا حوصلہ افزائی ہوگی.